पाकिस्तान में करप्शन की बायोग्राफी। डीएनए टेस्ट के मुताबिक पाकिस्तान में करप्शन की पैदाइश 70 की दहाई में हुई। इसकी पैदाइश से पहले पाकिस्तान के वतन से बांग्लादेश पैदा हुआ और करप्शन की पैदाइश की खुशी में शराब नहीं बल्कि काली बोतल का ढक्कन खोलकर एक आर्मी चीफ ने बड़ी देर से आज़ादी के मुंतज़िर मजहबी मुनाफरत के जिन को बिलाकर बाहर निकाला। उस जिन को जिसे उस आर्मी चीफ से पहले के हाकिम ने बोतल में रहते हुए भी बहुत कुछ कर गुजरने की इजाजत दे रखी थी, और इस आर्मी चीफ ने इस जिन को पाकिस्तान भर में आज़ादी से काम करने के लिए आज़ादी शहरियत से भी नवाजा, और उसके गार्डियन उन्हीं बारिशों को मुकर्रर किया जो उस दीन के गार्डियन भी थे या गर्दाने जाते थे, जिसका लफ्ज़ी मतलब सलामती है। और फिर यही गार्डियन इस देश के लोगों का खून इस जिन को पिला कर जवान करने में लग गए। करप्शन पैदा हुई थी एक साहब इक़्तिदार की बेटी जिसका नाम बददियांती था, और उसके इर्द गिर्द अफराद के मुश्तरका बेटे जिसका नाम जुर्म था, जिसे सदा देना इस मुल्क के अदालती निज़ाम का फर्ज था। मगर इस जुर्म और इस बददियांती की हम बिस्तरी के नतीजे में ये करप्शन पैदा हुई। बचपन से ही इसको खुराक, तालीम और तरबियत मुहैया करने वालों में लैंड माफिया, बैंक माफिया, ब्लैकमेलर्स, मजहबी लीडर, अदालती माफिया, तालीमी माफिया, मीडिया माफिया, ड्रग माफिया, फार्मेसी माफिया, पुलिस माफिया, जिमींदार माफिया, सरदार माफिया और वडेरा माफिया शामिल थे। ये सब इस शर्त पर बिला कीमत अपनी अपनी खिदमात पेश करते रहे कि जब इस मुशरिक हसीना पे जवानी वारिद होगी तो ये उनके दर पर हाजिरी देने की और कभी कभार मगर भरपूर अंदाज में उनके यहाँ शब गुजारी की पाबंद होगी। जब ये करप्शन जवान हुई तो इसकी शादी पाकिस्तान के सियासी निज़ाम से हो गई। वो सियासी निज़ाम जिसका खानदान भारत, बांग्लादेश, नाइजीरिया, युगांडा, पुर्तगाल से लेकर हैटी तक फैला हुआ है। पाकिस्तान में इसके जिंदगी के शबो रोज बहुत ही शानदार गुजरे कि आबो हवा और जमीनी हकायक इसकी साख्त और इखलाकी गिरावट की नशो नमा के लिए मौजू और मवाफिक रहे। इस सियासी निज़ाम के साथ इसका वक्त यूं गुजरा कि पहले ही साल इसके मशवरे से सियासी निज़ाम ने अदालती निज़ाम और वोटर को रिश्वत की आदत डाल दी, और अदालतों के जरिए नापसंदीदा सियासी पार्टियों को निज़ाम से बाहर निकालने का अमल शुरू हो गया। अपने हमसफर को यकशख्सी या पार्लिमानी बनाने के खेल का मजा लेने का तरीक बताने लगी। फिर उसे अपना मती करने के लिए कोई सबक सिखाने के लिए फौज के हवाले भी करती रही। फिर जिंदगी यकसानियत का शिकार हुई तो मजहबी माफिया की कोख से भत्ता माफिया, बोरी लाश माफिया जैसे बच्चे पैदा किए, यानी दबाव और तोड़ फोड़ जैसे खिलौनों से खेलने वाले बच्चे, रोशनी के बल्ब तोड़ने वाले बच्चे, फिर मजहबी माफिया के साथ
شب گزاری کے نتیجے میں عوام کو ایک نیا مذہبی نعرہ دے کر جلاؤ گھیراؤ کا ماحول بنانا سکھا کر کہا کہ جب چاہو آزما لینا. یہ نعرہ بہت سالوں تک کارگر رہے گا. اب اس کرپشن کی چال چلن میں خود اعتمادی اور چہرے پر کراہت بھری مگر فتح سے سرشار مسکان جگہ لے چکی تھی. اور اسی سال اس نے نظریہ ضرورت کو پیدا کر کے اس کو استعمال کر کے دودھ کے دان ٹوٹنے کے 2 سال بعد کسی ہاسٹل میں جمع کروا کے اپنے سر تاج پر شرافت کا رنگ چڑھا دیا. اس شرافت کے بطن سے اقربا پروری اور نوازنے کے عمل پیدا ہوئے. دوسری طرف کرپشن اپنے جوبن پر تھی. اس چڑھتی جوانی پر وہ شریف بھی ایسے مر مٹے کہ ملک پر چھائی رات کی سیاہی کے پردے کی اوٹ میں اس کے ان دونوں کے وصل کے پل کا نتیجہ ایک اولاد جسے منی لانڈرنگ کا نام دیا گیا ان کے پنگھوڑے میں کھیلتی نظر آئی. پھر اسی جوبن نے اپنی ہر ادا کی قیمت وصول کی. فارما مافیا کو چھوٹ، ملک کا ہر 2 گز اونچا جوان پڑھا لکھا طبقہ ایجنٹ مافیا کے ہاتھوں میں دے دیا. اب کرپشن کو سیاسی نظام کی بعض حرکتیں مشکوک گزری. کچھ گڑبڑ نظر آئی تو اس نظام پر سوشلزم کا رنگ چڑھا کر زردار بنا دیا. زردار کو پاور دینے کے لیے ہاتھ میں لینڈ مافیا کا ہاتھ دے کر بوری بند لاشوں والوں کو بھتہ کا نشہ لگا دیا. منی لانڈرنگ کو اسی زردار سے ٹیوشن کے لیے بھیجا جاتا رہا. پولیس مافیا سے روشنیاں گل کروا دی گئیں. ڈاکوؤں سے وڈیروں کا گٹھ جوڑ ہو گیا. اغوا کاروں کے ہاتھوں کو کال کر کے پیسے نکلوانے کا فن سکھا دیا گیا. اب ماہو سال کا رنگ نمایاں ہوا. کرپشن کا چہرہ اپنی ڈھلتی عمر کو چھپانے کے تگ و دوم کے دور میں داخل ہوا. نظریہ ضرورت کو ہاسٹل سے بلایا گیا. عدالتی مافیا تو ایک شب گزاری کی مارک تھی مگر اس بار کرپشن کی اپنی کیلکولیشن غلط ہو گئی. چہرہ اس کا نکھرا نہیں. فوج نے اس پر لعنت ڈال دینے کا عمل شروع کر دیا. اسے مشرف بسزا کرنے کی خبر آنے لگی. سنگساری کی سزا کی تجویز بھی آئی. کرپشن چند سال کسی تیسرے اور چوتھے یا 5ویں ملک میں چھپ کر اپنے کیے گئے غلط فیصلوں پر نظر ثانی کرنے لگی. یہ چند سال 1 دہائی میں بدلنے لگے تو غصہ انتہا پر پہنچ گیا. چنانچہ سیاسی نظام کے ساتھ کسی تیسرے ملک میں ملاقاتیں شروع ہوئیں. رجوع کیا گیا. معافی تلافی پر بات ہوئی. طے ہوا کہ شرفاء اور زردار اس کے کاندھوں پر سوار ہو کر عدالتی مافیا، وکیل مافیا، مذہبی مافیا، جلاؤ گھیراؤ مافیا، بھتہ مافیا اور بوری بند لاش مافیا کے جتھے لے کر اس کرپشن کی زندگی کے اس دور کو جو مشکل ہے آسان کریں گے. کرپشن روانہ ہوئی. رشوت بھی بڑی بیٹی کا فرض نبھاتے ساتھ چلی. سب مافیاؤں نے اپنا اپنا کردار بخوبی نبھایا. منی لانڈرنگ کا طفل اب جوان ہو چکا تھا. اس کے مشورے پر کرپشن نے سیاسی نظام کی چند شرائط مان لی.
کہ اب ڈھلتی عمر میں کوئی نیا تجربہ نہیں ہوگا. آخری 10 سال کو 2 ادوار میں تقسیم کر کے شریف اور زردار بنانا ہوگا. اس کے بعد شاید یہ نظام وضع کرنے والوں کو اس بوڑھی کرپشن کا بھدا جسم پسند نہیں آئے گا. اور ہوا بھی یہی کچھ. ابھی یہ کرپشن مری نہیں، کسی تیسرے، چوتھے اور 5ویں ملک میں بیٹھی ہے. اپنی نسل کو بدلتے وقتوں میں نئے روپ اپنانے کی تعلیم دے رہی ہے. ان نئی نسلوں پر لکھاری پھر لکھ سکے گا کہ نہیں؟ لکھاری موجودہ دور کے مروجہ اصول کے تحت اپنے لفافے کو کھول کر ٹٹول کر یوں پھر تول کر بتائے گا. عامر افتخار، المانیہ آن لائن اردو نیوز، فرینکفرٹ.